آخر کلام ان شاء اللہ تعالیٰ تمام جوان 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 مل کر بی بی زینب سے ان کی شہادت کے موقع پر تجدید عہد کریں گے ہاتھوں کو بلند کر کے کتنی قوت ہے اس قوت کے ساتھ ماشاء اللہ بلا میری رگوں میں وفائی پہچانے میری میں تیرا پیدائی سے ہوئی ہم بھی ہیں تیار یا زینب یا زینب ماشاء اللہ ماشاء